अस्सलाम वालेकुम। आज फरवरी की 26 तारीख। आज के इस व्लॉग में हम दो इश्यूज़ को टच करेंगे और दोनों का ताल्लुक पाकिस्तान से है। एक तो बहुत अहम इशू जो दहशतगर्दी की जंग जारी है एक खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान में, उस पे लेटेस्ट अपडेट क्या है, पाकिस्तान का और कितना नुकसान हुआ है, इस पे हम आपको आज बताएंगे। और साथ जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जिसकी हुकूमत है खैबर पख्तूनख्वा में, ये पूरी पॉलिटिकल पार्टी और इमरान खान की जो फैमिली है उसमें आपस में इख्तलाफात गहरे होते जा रहे हैं, क्यों होते जा रहे हैं और उसका गवर्नेंस पे क्या असर पड़ रहा है, इस पे हम बात करेंगे। लेकिन जिन्होंने मेरा ये डिजिटल प्लेटफॉर्म अभी तक ज्वाइन नहीं किया है, उनसे मैं कहूँगा कि ये ज्वाइन करें। हम आपको इसमें लेटेस्ट अपडेट्स देंगे, जो कुछ दुनिया में हो रहा है, पाकिस्तान में हो रहा है, और उस पे अपना तजिया भी देंगे अच्छे तरीके से, सुलझे हुए लहजे में, बगैर सनसनीखेज़ी पैदा किए, ताकि लोगों के दरमियान मुकालमा बढ़े और एक दूसरे की बात हम समझ सकें। इसमें जो अमेरिका और ईरान की कशमकश चल रही है, उसमें अभी तक डेवलपमेंट कोई नहीं हुई, इसलिए मैंने उस पे अभी तक अपने तजिया नहीं दिया। वो इंशाल्लाह 1 या 2 दिन में दूँगा, जिसमें सारी तफसील से आपको बताऊँगा कि क्या चल रहा है। और आज जो मुज़ाकरात हो रहे हैं अमेरिका और ईरान के दरमियान स्विट्ज़रलैंड में, उसका क्या नतीजा निकलता है, अगले कुछ घंटों में अंदाज़ा हो जाएगा कि किस समत वो मुज़ाकरात जा रहे हैं। तो मैं अगर शुरू करूँ आपको अपडेट, कल जो दहशतगर्दी के बारे में मुसलसल हम आपको करते हैं, उसमें जो कल रात मैंने आपको बताया था कि आज सुबह बल्कि बताया था कि बन्नू में 3 भाई अगवा हुए थे। सोकड़ी हसन खेल, वहाँ मस्जिद से वो मस्जिद में नमाज़ पढ़ रहे थे और वहीं पे उनको 10 दहशतगर्द गए, उन्होंने गिरफ्तार कर उनको अगवा कर लिया। उनमें से बदकिस्मती से बुरी खबर ये है कि 2 भाइयों की लाशें आज मिली हैं, उनको शहीद कर दिया गया है। दोनों खैबर पख्तूनख्वा पुलिस में काम करते थे। तो पुलिस के ऊपर, सिक्योरिटी फोर्सेस के ऊपर, ज़ाहिर है हमारे भाई हैं, हमारे बच्चे हैं, उन पे कितना जुल्म हो रहा है, वहाँ पे कितनी ये जंग जारी है, और सवालिया निशान खड़े होते जा रहे हैं कि पाकिस्तान की हुकूमत और हुकूमतें किधर हैं। इसके बाद सुल्तान खेल लंडी कोतल खैबर में, ज़िला खैबर में, वहाँ पे तरावी के बाद एक बाप और बेटा, बाप पुलिस पे, अगेन पुलिस टारगेट है, बाप पुलिस में था, वो अपने बेटे के साथ तरावी पढ़ के घर वापस जा रहा था, उन पे हमला हुआ और बाप और बेटा दोनों शहीद हो गए। इस हमले में उनको हॉस्पिटल ले जाया गया, लेकिन वहाँ पे वो अपने ज़ख्मों की ताब न ला सके। और इसके बाद शिवा शिमाली वज़ीरिस्तान में एक स्कूल पे क्वाडकॉप्टर के ज़रिए हमला किया दहशतगर्दों ने, और वो स्कूल मुकम्मल तौर पर तबाह कर दिया। जैसे मैंने आज सुबह बताया था कि क्वाडकॉप्टर की पूरी खेप जहाज़ भर के पहुँचे हैं मिडल ईस्टर्न कंट्रीज़, किसी और मुल्क से मिडल ईस्ट किसी कंट्री में आए, वहाँ से अफ़गानिस्तान पहुँचे। तालिबान दहशतगर्द जो अफ़गानिस्तान पे जिनकी हुकूमत है, उन्होंने रिसीव किए, उन्होंने पाकिस्तानी तालिबान दहशतगर्दों को वो दिए और वो अब ये इस्तेमाल हो रहे हैं। उसमें अभी तक ज़ख्मी किसी का वहाँ पे इत्तला नहीं आई। इसके बाद टांक ज़िला है खैबर पख्तूनख्वा में, वहाँ एक चेक पोस्ट पे, सिक्योरिटी की चेक पोस्ट पर हमला किया गया, अगेन क्वाडकॉप्टर से 2 मॉर्टर गोले गिराए गए, जिससे एक सिपाही शहीद हुआ। तो आप अगर देखें कि मुसलसल जो निशाना है वो सिक्योरिटी फोर्सेस हैं, ये पुलिस है। और पिछले 1 या 1.5 दिन में अगर मैं आपको बताऊं तो हर 2 घंटे बाद एक पुलिस, खैबर पख्तूनख्वा पुलिस का एक जवान शहीद हो रहा है हर 2 घंटे बाद। तो पिछले 24 से 30 घंटों में 13-14 पुलिस के जवान शहीद हो चुके हैं। इतनी सिचुएशन वहाँ पे ख़राब है। और इसके साथ साथ बलूचिस्तान में सोराब टाउन बलूचिस्तान का है, वहाँ पे एक पुलिस की गाड़ी पे, बख्तरबंद गाड़ी पे हमला हुआ है, जिस पे एक पुलिस वाला शहीद हुआ है। वो आईईडी थी सड़क के किनारे, धमाका खेज मवाद नस्ब किया गया था, जिसको उड़ाया गया जब गाड़ी गुजरी। तो ये खैबर पख्तूनख्वा में जो कुछ हो रहा है और उससे जितनी वहाँ पे सिचुएशन ख़राब है, वहाँ की हुकूमत को इस बारे में लगता है कि कोई परवाह नहीं है। जो कातिल था डॉक्टर महविश का कोहाट में, वो जो लेडी डॉक्टर जिसने एक बदमाश किस्म के मर्द को कहा था कि आप मर्दों की साइड पे जाके बैठे, यहाँ औरतें मरीज़ और उनके लवाहिकीन बैठते हैं, उनका इलाज है, तो आप वहाँ, इतनी सी बात पे उसने 7 गोलियां मार के उस डॉक्टर महविश को शहीद कर दिया। तो इतनी ये वहाँ भी किसी ने अभी तक उस मुजरिम को भी नहीं पकड़ा, वो अपनी वीडियो बना के अपलोड कर रहा है। तो लॉ एंड ऑर्डर बिल्कुल कोलैप्स कर चुका। अगर मैं ये बात कहूँ और आपको शायद ये बात ज़्यादा बड़ी लगे, लेकिन हकीकत ये है कि खैबर पख्तूनख्वा में हुकूमत नाम की इस वक्त कोई चीज़ नहीं है, ना ही सिविलियन और मिलिट्री
اکیلے جو کچھ کر رہی ہے وہ کر سکتی ہے، وہ کر رہی ہے، لیکن لگتا ہے کہ سچویشن ان کے بارے میں ان کے پاس بھی کوئی کلیئرٹی نہیں ہے پالیسی کے حوالے سے اور اسٹریٹجی کے حوالے سے، اور نان ایگزسٹنس جہاں پہ پولیٹیکل حکومت ہو جو اسلام آباد میں بیٹھی ہے، اور ان کا مقصد کیا ہے اسلام آباد میں بیٹھنے کا؟ ان کا مقصد صرف یہ ہے کہ پارٹی پہ قبضہ کیسے کنٹینیو رکھا جائے، جو حکومت پہ قبضہ کیسے کنٹینیو رکھا جائے، اور پارٹی اور حکومت کے جو مالی وسائل ہیں ان پہ قبضہ کیسے رکھا جائے، اس پہ لڑائی ہو رہی ہے حکومتی وزیروں اور مشیروں کے درمیان، اور علیمہ خان اور باقی جو فیملی کے لوگ ہیں وہ ایک طرف ہیں، پارٹی کی لیڈرشپ دوسری طرف ہے، ان کے درمیان جھگڑا ہو رہا ہے کہ گلے پہ کون بیٹھے گا، مال کون کور کرے گا، طاقت پارٹی کی کس کے پاس ہوگی۔ اور اسی لیے آپ دیکھ رہے ہیں کہ علیمہ خان، بیرسٹر گوہر اور سہیل آفریدی، ان سب کی ٹون بدل گئی ہے، لہجے بدل گئے ہیں، اور ایک دوسرے پہ الزام تراشی اتنی شدید ہو رہی ہے، اور اس نام پہ ہو رہی ہے کہ ہم عمران خان سے محبت کرتے ہیں، لیکن عمران خان سے یہ کیسی محبت ہے کہ کوئی اس کو باہر آتے ہوئے دیکھنا نہیں چاہتا، کوئی اس کے نام پہ ووٹ لے کے جو عہدوں پہ بیٹھے ہیں وہ اپنے عہدوں پہ حلف لے کے جو بیٹھے ہیں، ٹیکس پیئرز کے پیسے سے سہولتیں اٹھا رہے ہیں۔ اسلام آباد کا پورا یہاں پہ کمپلیکس ہے خیبر پختونخوا ہاؤس جس کو کہتے ہیں، وہ اس کے ریسورسز، گاڑیاں، جہاز، ہیلی کاپٹر ان کے ڈسپوزل پہ ہیں، کھانے چل رہے ہیں، کھابے چل رہے ہیں، بہترین افطاریاں ہو رہی ہیں، سحریاں ہو رہی ہیں، لیکن خیبر پختونخوا میں لوگ کس طرح مر رہے ہیں اس کی کسی کو کوئی پرواہ نہیں ہے، کوئی ان کے پاس جاتا نہیں ہے، ان کو پرسہ نہیں دیتا، پولیس کے پیچھے کوئی ہاتھ نہیں رکھتا، پولیس کی حوصلہ افزائی نہیں کرتی سویلین حکومت، اور پھر کہتے ہیں کہ ہمارے ہاں لا اینڈ آرڈر نہیں ہے اور اس میں ہمارا قصور بھی نہیں۔ اگر آپ کا قصور نہیں ہے تو پھر کس کا قصور ہے؟ 18ویں ترمیم کے بعد اختیارات جو ہیں وہ صوبائی حکومت کے پاس ہے، پیسہ بھی ان کے پاس ہے، اور پھر اگر وہ ڈیلیور نہیں کر رہی تو یہ صوبائی حکومتوں کا قصور ہے، اس میں وفاق کا یا آئین کا قصور نہیں ہے۔ آئین نے جو اختیارات دیے ہیں، پولیس آپ کے پاس ہے، سی ٹی ڈی آپ کے پاس ہے، پھر یہ اتنے دہشت گرد اس طرح پولیس والوں کو پرندوں کی طرح چن چن کے کیوں مار رہے ہیں؟ اس کا جواب، اس کا خون کس کے پاس ہے؟ کس کے ہاتھوں پہ اس کا خون ہے؟ سویلین حکومت، سیاسی حکومت اس کا جواب کیوں نہیں دیتی؟ اور اگر ان کے ہاتھ بندھے ہوئے ہیں، ان کے ہاتھ رکے ہوئے ہیں، تو بات کریں نا، خان کے محبت میں، خان کے عشق میں تو ساری بات کرتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ سے لڑیں گے، فلانے سے لڑیں گے۔ اگر یہاں اسٹیبلشمنٹ ان کو کام نہیں کرنے دے رہی تو بتائیں کیا ان پولیس والوں کی حفاظت، تاکہ وہ ہماری حفاظت کر سکے، ان کو اسلحہ دینا، ان کی تربیت کا خیال کرنا، ان کو سہولیات پرووائڈ کرنا، ان کو بکتے بند گاڑیاں دینا، اس بات پہ لڑائی ہوتی رہی وزیر داخلہ اور سہیل آفریدی کے درمیان، وزیر داخلہ محسن نقوی اور وزیر اعلیٰ کے درمیان، کہ جی یہ بکتے بند گاڑیاں جو پولیس والوں کو دی ہیں یہ اچھی ہیں، یہ بری ہیں، یہ لیٹسٹ ماڈل ہے یا پرانا ماڈل ہے، اور وہ دی گئی اور وہ واپس آ گئی۔ تو مجھے بتائیں یہ کیا بچوں جیسی گیم ہے؟ کیا حکومتیں چلانا یہ بچوں کا کام ہوتا ہے؟ اس جگہ حکومت چلانا جہاں دہشت گردی کی جنگ چل رہی ہے، بیرونی طاقتیں اس میں ملوث ہیں، فوج کے جوان شہید ہو رہے ہیں، پولیس کے جوان شہید ہو رہے ہیں، سویلین شہید ہو رہے ہیں، زخمی ہو رہے ہیں، ساری عمر بھر کے لیے معذور ہو رہے ہیں، لیکن کسی کو خیال نہیں ہے، کسی کو احساس نہیں ہے، جس سے نہ صرف پاکستان کا جو ایک کریڈیبلٹی ہے انٹرنیشنل، اس پہ سخت دھبا لگ رہا ہے۔ عوام کے اندر جو اعتماد ہے ادارے پہ، ریاست پہ، حکومتوں پہ، وہ میں آپ کو بتا رہا ہوں وہ بہت، اگر ختم نہیں ہوا تو ختم ہونے کے قریب پہنچ چکا۔ یہ میں پورے پاکستان کی بات کر رہا ہوں۔ یہ مت سمجھے کہ خیبر پختونخوا میں جو کچھ ہو رہا ہے وہ خیبر پختونخوا تک ہی رہے گا، وہ پنجاب تک بھی پہنچے گا، وہ سندھ تک بھی پہنچے گا، اللہ نہ کرے پہنچے، لیکن اس کے اثرات پہنچ چکے ہیں۔ لوگ پنجاب اور سندھ کے کویسچن کر رہے ہیں، وہ ڈی مورلائز ہو رہے ہیں، وہ ڈی موٹیویٹ ہو رہے ہیں، اور اس کی وجہ یہی دہشت گردوں کا مقصد تھا، وہ اس پہ پورا ہو رہے ہیں، کیونکہ وہ دیکھ رہے ہیں کہ ہم نے جو کانفیڈنس، جو ٹرسٹ اپنے اداروں پہ انڈیا کے ساتھ جنگ کے بعد حاصل کیا تھا، وہ ایروڈ ہو رہا ہے ان چند دہشت گردوں کو، جن کو آپ کبھی کہہ دیتے ہیں 1500، کبھی کہہ دیتے ہیں 10,000 ہے، کبھی کہتے ہیں 5,000 ہے، کبھی کہہ دیتے ہیں کہ ایس ایچ او کی مار ہے، کبھی کچھ، لیکن عملی طور پہ وہ اس وقت انہوں نے پورے صوبے میں حکومت کو خیبر پختونخوا میں مفلوج کر دیا ہے۔ اس وقت راج وہاں دہشت گردوں کا ہے۔ میں یہ بات سخت کہہ رہا ہوں لیکن سچ کہہ رہا ہوں، کیونکہ سخت بات کروں گا تو آپ سنیں اور اس کو سوچیں اور سمجھیں اور ایسی اسٹریٹجی بنائیں کہ ان کا مقابلہ کیا جائے، ان کا مکو ٹھپا جائے اور آگے بڑھا جائے۔ وہ کیسے ہوگا، کس طرح ہوگا، یہ سوچنا سب سے پہلی ذمہ داری صوبائی حکومت کی ہے، اور اس کے بعد وفاقی حکومت کی۔ اگر یہ معاملات ٹھیک نہیں ہوتے تو سب سے پہلی ذمہ دار صوبائی حکومت ہے، اور پھر وفاقی حکومت۔ فیصلہ عوام یہ کر دیں گے کسی نہ کسی وقت، اور عوام کو بھی یہ یاد رکھنا چاہیے کہ سب سے پہلی ذمہ داری، سب سے پہلی اکاؤنٹیبلٹی صوبائی حکومت، اور دوسرے نمبر پہ وفاقی حکومت۔ ابھی تک کے لیے اتنا ہی، خدا حافظ۔